السلام علیکم تمام ناظرین محترم کو، سیال شریف کی خوبصورت مسجد اور یہ اس کے ساتھ جو ہے وہ پرانی بلڈنگ ہے مسجد کی، یہ نیو بہترین، لوگ دور دور سے آ رہے ہیں، آج جمعہ المبارک ہے، ابھی کیونکہ ٹائم اتنا زیادہ نہیں ہوا اس لیے لوگ آہستہ آہستہ جمع ہو رہے ہیں، سیال شریف کے جو اندرونی حصہ ہے مسجد کا وہ بھی آپ کو دکھاتا چلوں،